عجیب بات ہے، اس دنیا میں ہر آدمی چیمپئن ہے، ہر آدمی ہیرو ہے، اور ہر آدمی 52 گز کا ہے. ہر آدمی ہوشیار ہے، ہر آدمی اپنے آپ کو چیمپئن سمجھتا ہے. اگر ہر آدمی چیمپئن ہے، 52 گز کا ہے، اور چلاک ہوشیار ہے، ہیرو ہے، تو پھر غلط کون ہے؟ شریف لوگ، بدماش لوگ، گنڈے لوگ، بڑے لوگ، چھوٹے لوگ، نیک لوگ؟ یہ دنیا معلوم نہیں کہ یہ دنیا ابھی تک چل کیسے رہی ہے. ہر آدمی چیمپئن ہے، ہر آدمی جو ہے وہ جس اٹ پٹیاں جس کو دیکھو وہ ہیرو ہے، اٹ پٹیاں دیکھو وہ تو کہتے ہیں میں سب سے زیادہ ہوشیار ہوں. پر دنیا تھرڈ ورلڈ پھر بھی وہیں کے وہیں کھڑی ہے. پتہ نہیں، کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ اللہ پاک یہ سب کیسے برداشت کیے جا رہے ہیں، کب یہ سب مکے گا، کب یہ ختم ہوگا، سب یہ ڈرامے بازی سب کب ختم ہوگی؟ کیونکہ انسانوں نے زمین کا نظام جو بگاڑ کے رکھ دیا ہے، اب یہ واپس سدھرنے والا نہیں ہے، یہ مزید بگڑتا چلا جائے گا. انسان چاہے وہ یورپ ہو، امریکہ ہو، کینیڈا ہو، آسٹریلیا ہو، پاکستان ہو، بنگلہ دیش ہو، سری لنکا ہو، جو بھی ملک ہو، انسان انسانوں نے حدیں توڑ دی. ہر آدمی کہتا ہے میرا پیٹ بھر جائے، میرے بچوں کا پیٹ بھر جائے، میں ہر چیز چھین چھان کے اپنی جیب میں ڈالوں، باقی دوسرا مر جائے، گڈھے میں جائے سارا. ہر شخص پوری دنیا میں یہی چل رہا ہے کہ ہر آدمی اپنی جیبیں بھرنے لگا ہوا ہے. ہپوکریٹ اور مطلبی، لالچی، جھوٹے، فریبی، غلیظ، منافق، ہر شخص منافق. سمجھ سے باہر ہے. ہنسی آتی ہے جب یہ نہ دیکھتا ہوں کہ ہر آدمی چیمپئن ہے، 52 گز کا ہے، ہر آدمی جو ہے وہ ہیرو ہے، ہر آدمی 30 مار خان ہے، تو ہنسی آتی ہے. اپنے چاروں طرف دیکھتا ہوں، ہر بندہ اپنے آپ کو کھڑپین سمجھتا ہے، تو نان کھڑپین کون رہ گئے پیچھے؟ آئے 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 آئے. ستیہ ناس ہو گیا دنیا کا، ستیہ ناس ہو گیا، بیڑا غرق ہو گیا دنیا کا. پر یہ بندہ سدھرنے والا نہیں. شیطان بہت صحیح سمجھا تھا انسان کو، بڑا صحیح سمجھا تھا شیطان. اس کو پتہ تھا کہ اس کی جیت ہوگی، اور وہ جیت گیا، اور وہ جیت رہا ہے. چلو چھوڑو ان باتوں کو، سب سمجھتے ہیں، سب جانتے ہیں اپنی اپنی جگہ، کون کتنے پانی میں اور کیا کر رہا ہے، سب کو پتہ ہے، سب جانتے ہیں. ہر بندہ، ہر شخص جانتا ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے. یہ اور بات ہے کہ آنکھیں بند کر رکھی ہیں، میں نہیں دیکھ رہا، میں نہیں دیکھ رہا.
یعنی آؤ موجہ کرو, عیش کرو, موجہ کرو. جب تک اللہ تعالیٰ کی لتراڑ نہیں ہوتی, چھتراڑ نہیں ہوتی, تب تک عیش کرو, موجہ کرو, سارے موجہ کرو.